اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرج آل محمد. برادر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خداوند متعال جا کروڑے احسان ہیں جو اسیرا اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن پاکستان پہنجی صفحہ جا 50 سال مکمل کرے چکی ہے. یہ 50 سال جگہن معاشرے میں خدمت کئی ہے، پورے سندھ واسن کی خبر ہے تو اسگرا کڑے انداز ہے معاشرے جی بھلے نمونے سے اصلاح کی ہے. ظاہرہ اساں کے جے اسگرا جی محنتوں کاوشوں ہیں معاشرے میں جے نظر اچن تھیں، علماء کرام سان گڈو گڈ اسگرا ہیں معاشرے جی اصلاح جے میں تعلیم و تربیت جو اہم کردار ادا کیا ہے. اساں انقلابی ایران کھاں ویجھائے والا ڈیہاں ان کا بعد والا جہاں ڈی ڈسندیں تو ان صورت حال ہوئی جن معاشرے میں جے کہ ہر انسان یہ چوندے نظر ایندو ہوئے تو اکثر جے کہ شیعہ ہیں جے کہ مکانن تے محدود ہیں. پر الحمدللہ انقلاب ایران کا بعد اسیرا اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن پاکستان کے پہنجی وڈی جد و جہد ایک علمی تحریک جو آغاز کیا جن کے ذریعے سے اج یہ معاشرے جا ہر فرد جے کہ پہنجا ہوجن یا پرایا ہوجن یہ چوان تے مجبور ہیں تو اسگرا اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن پاکستان ایک بھلو بہتر کم کیا ہے. شیعہ قوم فخر سے چی سکے تھی تو ان وقت ہر وہ شیعہ جوان ہوجے، اوڑ ہوجے، بزرگ ہوجے، ایک نمازی متقی پرہیزگار ایک انقلابی فرد نظر اچے تو یہ اسگرا کی بدولت ہے. یہ اسگرا اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن پاکستان یہ محنت ہے کاوش ہوا ہے. اسگرا اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن پاکستان پہنچی زندگی جا 50 سال مکمل کرے چکی ہے. ان سفر میں کافی اسان جا وہ بزرگان جے دوست جن اسگرا اسٹوڈنٹس جو وجود رکھو کافی افراد کافی دوست وہ بزرگ اسان جا ان دنیا تے نہ رہیا ہیں. کافی کچھ جے دوست ہیں خدا ان متعال جے نہ رہا خدا ان متعال ان کی مغفرت فرمائے جے کی رہا ہیں. ان وقت اسگرا اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن پاکستان کے انہیں ایک محبت سے چاہت سے ان معاشرے میں ان جو ساتھ دے رہا ہے. انشاءاللہ شاء اللہ سبنی ان بزرگن ماں ان جوانن ماں یا امید توقع رکھجے تھی تو یہ جو اسگرا جو 50 سال پنجی سفر جو کو پورو کرے رہی ہے ان جو مرکزی کنونشن تھے تو بھٹ شاہ تھے تاں سبنی ماں یہ امید توقع رکھجے تھی تو تہاں سب دوست ان کنونشن جی کامیابی میں پہنجو حصہ وٹھن دو. ان سان گڑو گڑو اسگرا علم عمل تحریک پاکستان جہیں پہنجی زندگی جا جکے 4 سال پورا کرے 5 سال میں داخل تھے تھی ان پہنجو پان اسگرا علم عمل تحریک پہنجو پان کے منائے ہوا ہے معاشرے میں ایک وہ علمی تحریک جی بیداری دینی ہے اسگرا علم عمل تحریک پاکستان جن یہ متعارف کرائے ہوا تو دین اسلام کے کڑے انداز سے معاشرے میں پھیلائے سکجے تو کڑے انداز سے معاشرے میں برائن کے ختم کرے سکجے تو کڑے انداز سے معاشرے میں بھلائن کے اساں بھلے انداز سے پہنچائے سکوں تھا. اسگرا علم عمل تحریک پاکستان ان تھوڑے عرصے میں ایک وڈی پہنچی کامیابی مانی ہے جن جا اکثر لا تعداد 100 کا متھے جے کہ یونٹ موجود ہیں مختلف شعبن میں کم تھی کرے یہ واضح نمونے سے ایک وڈی کامیابی ہے جے کہ ان جے کہ سندھ واسن بالخصوص سندھ جے وہ افراد جے کہ باشعور افراد جن اسگرا علم عمل تحریک پاکستان کے بھلے نمونے سے موٹ دینی ہے. ان دوستن میں سبنی میں یہ امید توقع رکھوں تھا تو اسگرا علم عمل تحریک پاکستان جو جو اسگرا اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن پاکستان جو کنونشن جو بھٹ چاہتے تھی رہے تو سبنی دوستن میں یہ امید توقع رکھیے تھی کہ تم ان کنونشن میں شریک تھی دو. انشاءاللہ جدہ تم ان کنونشن میں شریک تھی دو جڑے انداز سے اسگرا اسٹوڈنٹس پانچ پان ملائے ہوا اسگرا علم عمل تحریک پاکستان پان ملائے ہوا ان معاشرے کڑے انداز سے اصلاح کی تھی انشاءاللہ جدہ تمہارا جوان اسانجا جے بزرگان جے کنونشن میں اندہ ضرور ان کنونشن میں بہترین ایک لائن کھنی ودا تو جی اساں پانچ زندگی کے بھلے نمونے سے سنگارے سکوں ان معاشرے کے بھلے نمونے سے ٹھائے سکوں. تو سبھی دوستوں انتہائی شکر گزار ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.